अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब्बिहिस्मा रब्बिकल अअला अल्लज़ी खलक़ फसव्वा वल्लज़ी क़द्दर फ़हदा। सूरतुल अअला मक्की सूरत देता सूरत सब्बिहा उम्विलिशी और सूरतुल अअला नुम दे दावल आयत न माखूज़ दे। सुनन नसाई के दी फजीलत के हदीस नकल ले। सैयदना मुआज़ रहमत नबी सल्लम फरमाइलु कल चे दोग द मुंजुन वर्कोल कौम ला कौम बड़रस्तड़े हो सूरतुल बक़रा व दगा सूरतुल नबी होता यो रकात के लुस्तलो आगा सी उगद मुंजो नबी सल्लम होते आयत खलक फितने के चे इमामती वर्के नोग दोग द मुंजुन के न कल चे दखल को इमामत वर्के न सूरतुल शम्स इन व शम्स व दुहाहा और सब्बिहिस्म रब्बिकल अअला वल्लैलि इज़ा यग़शा और इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ दगा सूरतुन लूला कना दागे न यो लूला। सुन नबी दाऊद की हदीस थे उक़बा बिन आमिर जुहनी फरमाई कल जे सब्बिहिस्म रब्बिकल अअला नाज़िल शो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइल दा फुल सजदो के दे सजदे के बिया लगा मुंग सुबहान रब्बिल अअला वे कना सब्बिहिस्म रब्बिकल अअला न सुबहान रब्बिल अअला हर एक सजदे के हुई संचरा रवान दिसिना दरसिना। सही मुस्लिम की हदीस थे नौमान बिन बशीर फरमाई बिन साद बिन सालबा खज़रजी सहाबी दे अंसारी अमीर व ख़तीब व रेलवे शायरो दिमश्क काज़ी मोबिया रुस्तो 124 हदीस थे नकल लिया फरमाई चे नबी सल्लम बदाख्तरनों पर मुंजुनों के अजमे पर मांझ के सब्बिहिस्म रब्बिकल अअला हलता के हदीसुल गाशिया लुस्तखा दादे के देबाब के दरे सही हदीस थी बला मौजूद हदीस से कम जैसे आलबी नकल कर दे चाह जवलुज़ सूरतुल अअला अल्लाह बदला लस गुना सवाब वर्की दा आए खल गुना चागी ब मूसा इब्राहिम अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह बदा आए हरफुनो लसचंदा सवाब वर्की दे इंसान ला चाहे दा उलुस तो कम चे पे इब्राहिम अलैहिस्सलाम मूसा पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह नादिल कर दी दागे ना बोले सेवा सवाब वर्की खफाजी विदा मौजूद मनगढ़त हदीस थे रब तो तड़ुंद दे मख की सूरत सरागा पदे तरीका बांधे दे बसूरत तारिक के दा मोहलत वर कवल हुक्मो अमहिलहुम रुवैदा नदल देवी द मोहलत पा वक्त के दा कुरान करीम प तस्बीह और तज़कीर सरा हुक्म दे कुरान करीम वाया व ज़िक्र व फ़िक्र का वदे मोहलत पा वक्त के सकार हो बके का ना दे वक्त इस्तादा का कार दे दारंगल तखवीफ ज़िक्र शो यरे वर्कड़ व आज़ाब ना दल दा आज़ाब ना द निजात तरीका ज़िक्र ना ता तब तरीका ही खा आज़ाब न बसेंगे बच गए नागा तरगीब इला तौहीद देहा तौहीद तरह है तौहीद खपल का नाज़ाब ना बचे तरगीब इला तौहीद अल देसा दुरमायत की विलो चार चीज़ बांधे हो हाफिज़ होने के बांधे सो तारिक के दे मौसा दुरमायत की भी चल्ला ताला खालिक व मुरब्बी दे द अर्सिज़ ख्याल सातुन क्या गल्ला दे कना जवाहिर कुरान रबत लिखी मुशरिकीन का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इख्तिलाफ नहायत अहम मसलों में था। मुशरिकान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरा नाले की पदवा अहम मसलो हुआ अव्वल मसले तौहीद में दो हशर नशर और जज़ा और सज़ा में दे दो खबरों सदागी न लगे तौहीद न मानो द अल्लाह यो वाले न मानो बूतान बबी वो सरा माने दो हशर और नशर जज़ा सज़ा जन्नत जहन्नम पदे के सूरत तारिक तक मसले क़यामत का बयान था तारिक का बुरदा का खबर हुआ अब सूरतुल अअला से लेकर आखिर तक मसले तौहीद का बयान होगा उस आखिर पूरे मसले तौहीद बद शुरू की मसले तौहीद से मुशरिकीन के आराज़ की बड़ी वजह दुनियावी ऐश व ऐशत में इन्हमाक है दुनिया के डेर वर्णन होती उन पदे वजह तौहीद ते पाम न को इसलिए मसले तौहीद के साथ साथ तज़हीद फिर दुनिया का मज़मून भी कहीं कहीं मज़कूर होगा द दुनिया अस्पकवाले बज़िक्र की दल तबम हुई बल तो उसिरून हयात दुनिया
زی په زی بوي الهاکم التکاثر، زی په زی به دغه مضمون راځي په دې کې تزهید فی دنیا، دنیا کے زہد اختیار کا، دنیا سے ډېر مینا اور زړه مه لگوا۔ بعض صورتوں میں دونوں مضمون مذکور ہوں گے، بعض میں صرف ایک اور بعض میں صرف تخویف کا ذکر ہوگا۔ درمیان میں دو صورتوں یعنی والضحیٰ اور الانشراح میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے یہ تسلی کا مضمون مذکور ہوگا۔ اللہ عقید مضمون خبر کړی ده دعوت صورت هغه بسی صورت کے مرکزی خیال توحید ته ترغیب ورکی، فسبح اسم ربک الاعلی، توحید اثبات بکی، شرک فی التصرف و شرک فی العلم باندې رد بکی، تنقید بکی، تزہید فی الدنیا، دنیا سره بے حد محبت او د آخرت نه سوا مینه نه کول پکار خام، بل توثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر و ابقی، قرآن ته ترغیب دی بده کې صورت کے قرآن ته ترغیب دی، قرآن سره شوق مینه محبت پیدا کا، خلاصہ و نچوڑ دا دے۔ صورت اول کے تسبیح حکم دے اور ترغیب دے توحید تا، سبح اسم ربک الاعلی دے مضمون دا غدے۔ دا اللہ تعالیٰ نہ اسماء نہ نمونہ اور صفات با پیش کی وہ مایت پورے دے توحید باندې دعا غید دلائل بم پیش کی شروع کی، چې اللہ خالق دے، الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا والذی اخرج المرعى فجعله غثاء احوا، دا په دې باندې دلیل دی۔ دویم دلیل دا دی چې اللہ تعالیٰ پارسا عالم دے، انه یعلم الجهر وما یخفى، پارسا پوری ښکار دے کہ پڑھتے۔ دو انعامات بیا ذکر کی تفریعاً، دو انعامات پتا سے میں احسانات کړی دي کہ تاسو توحید مانے نہ دو انعامات په باندې حکم سنقرئک فلا تنسى الا ما شاء الله، یو احسان دا کړی۔ دویم ونیسرک لليسرى، دا شپږم او اتم آیت دا بشارتونم دي، ها شپږم او اتم آیت دا بشارتونم دي، انعامات می دا په باندې حکم د توحید په دعوی سره دوا بشارتونه دي په شپږم او اتم کې، بیا تذکیر بالقرآن دی پسې فذکر ان نفعت الذکر، بل دا د نبی اسلام د پر تسلیم دا، فذکر ان نفعت الذکر سیذکر من یخشى، تسلی د نبی اسلام د پر د خلکو دوه ډلې ذکر دي، دیکھے د خلکو دوه ډلې ذکر دي اور سره په درې صفتونو بشارت هم ده، سیذکر من یخشى یو ډله، ویتجنبها الاشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا، بل ډله قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل ډله تسلیم ولهم ولسم آیت کے فذکر ان نفعت الذکر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تسلی دا، او دا ویتجنبها الاشقى تخویف تو مویلی شیخا دیر لسم پورے، بشارت قد افلح من تزکا بشارت، ادوے مڈلا تزہید فی الدنیا ادرے مداوجے کا موا، بل توثرون الحیات الدنیا والآخرة خیر وابقا، تاسو دنیا ډېر ترجیح ورکوي، په دنیا ډېر مینې، حالانکہ آخرت ډېر بہتر او ابقا دی، ہمیشہ پاتے دی۔ دلیل نقلی پیش کی، ان هذا لفی الصحف الاولی صحف ابراہیم و موسیٰ، دا مضمون و دا بیان ہو مخ کے صحیفوں کے ہو کہ صحیفے دے ابراہیم علیہ السلام میں کہ موسیٰ علیہ السلام میں دا خبر پاگئی کہ موا دا خلاصہ و اختصار سرا جواہر القرآن خلاصہ لگی سورۃ الاعلیٰ، چونکہ اس حصہ کا مبتہ ہے دلتنا اصلاً یولسم عیسیٰ شروع کی کہ ماں پر خدا کا خبر ہے، یولسم عیسیٰ شروع کی کہ سورۃ یولسم باب باخر عیسیٰ کے یولسم باب، سورۃ الاعلیٰ، سورۃ الغاشیہ، سورۃ الفجر، سورۃ البلد، سورۃ الشمس، سورۃ اللیل پورے کا نا
نه دی مرکزی مضمون دنیا نه بې رغبته شي او آخرت باندې توجه کې د دغه ټولو دغه دی سورۃ الاعلی کې وی چې دنیا زیب و زینت کې مرزه مسئله توحید ومنه غاشیه کې وی چې عذاب د آخرت نه ویریږي سورۃ الفجر کې وی چې اسباب د حب دنیا چې دی داغه نه مخ واړوي امور مصلحه هغه اوکې منځ نور زکاتونه استاد زړه به دنیا مې نه وځي سورۃ البلد کې به وی چې مال صحیح مصارف پیدا کې د کلی اصلاح کې انفاقو کې دنیا د مين علاج به وشي خرچه وکا دنیا د مين نه بخلا شي سورۃ الشمس کې به وګورا خیال کا وګوره موحد او مشرک برابر نه دي سورۃ الليل کې به وی چې نه کو بدم ګوره برابر نه دي دغه سوي ما دا دغه پرې خو دا اوس مختصر سره وي ځکه جواهر القرآن لکھی جو سورۃ الاعلی چونکہ اس حصہ کا مبدا ہے کون سا حصہ 11واں حصہ اس لیے اس میں توحید اور تزہید فی الدنیا دونوں مضمون مذکور ہے دوڑ مضامین پہ چلی گئی ہاں سبح اسم ربک الاعلی دعوی توحید کے دونوں حصوں کا نتیجہ اور ثمرہ ہے دوڑ طرفونه بدغی جب کارساز کار جڑون کے متصرف بھی وہی ہے اللہ دے اور عالم الغیب بھی تو اس کو ان صفتوں میں شریکوں سے پاک سمجھو دے صفاتوں کے اللہ چا عالم الغیب دے کارساز دے نہ پدے کہ اللہ لے شریک مما نہ کنخا الذی خلق فسوا سے لے کر فجعلہ غثان احوا دعوی توحید کے جزء اول پر دلائل و شواہد جزء اول ہاں کارساز سے معلوم ہوتا ہے کہ کارساز صرف اللہ تعالی ہی ہے سنقرئک فلا تنسا دعوی اولا کے ابلاغ و بیان پر انعام تجھ دا مسئلہ خو رہے ہیں تا بانے بزے انعامات کو ہم تجھ تبلیغ کیے گا نا دے دعوے دا بتا بانے سانو انعامون کوما انہو یعلم الجہر وما یخفا دوسرا دعوی اللہ تعالی ہی عالم الغیب ہے اور کوئی عالم الغیب نہیں ونیسرک لليسرا دوسری دعویٰ کی تبلیغ پر انعام تچ دا دویم خبر خلکو ته رسې خورې چې الله تعالی پر سپوي دے تا ته بدلار مونږ سانو دعوت تا دے باندې وتا باندې انعام کو تبلیغ پر انعام تا ته مونږ دا تکالیف سانو فذکر نفعات ذکر دونوں دعووں کے بعد تسلی برائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوڑ دعوے نه پس تسلی دا تاسو ورسوي نبی صلی الله علیه وسلم تسلی ورکړي الذی یصلی النار الکبرى دا دو آیتونه په تخویف اخروی کې دي چې دا دعوی توحید نه مني د دې تو صورت نه مني قد افلح من تزکى دا دو آیتونه بشارت اخرویه کم چې دا داول صورت مني بل تؤثرون الحیات الدنیا دو آیتونه تزهید فی الدنیا مضمون دی پکې ان هذا لفی الصحف الاولى نوال اخره پر توحید و تزهید فی الدنیا پر دلیل نقلی توحید اور تزهید فی الدنیا دا توحید دا مسئلہ مخی کتابونو کې هم د دنیا نه بے رغبتی دا مخکنو کتابونو کې هم وا ځکه خلکو رهبانیت بیا رسول وباسه ولی هغه باغې کې د دنیا نه دومره بے رغبت شو چې واده هم پرې خو هغه بل خرت تل ورسېدل افراد او تفرید خلکو شروع کو ځکه خو بیا نبی سلام چراغ وی فرمایل الله رهبانیت فی الاسلام اسلام کې ګور رهبانیت نشته ګوره تاسو ودونه پرې د خدم پرې د دنیا نه ځان لکټ کړیو هټ کر بر یو جونګړه جوړ کې غر بسر کې چا سره نه ملاويږي دا جی درام تخت علم د غر د سر د پاسه دام د رهبانیت پیروکارو کنه دغه بچیو پاتې پلي سبح اسم ربک الاعلى سبح تپاکی با وایا سبح اسم تپاکی وایا د نوم ربک د خپل رب الاعلى چړي روچت د خپل رب د نوم بڑای بیانوا پاکی بیانوا چې رب ډیر پورته دی بلند دی الذي غرب خلق اج پیدائش کړه دے پیدا کولی کړه دی فسوا بیا برابر کړه دے پیدائش برابر کړه دے برابر کړه دی په کې څه کمی نشتا والذي قدر فهدا غرب داسې ذات قدر چې اندازې کړه دا د هر څه اندازې لګول تقدیر یې کړی دی علم او تصرف فهدا نبی لاره ته خودلې طریقې او ته خودلې دا هر څه اندازې لګول دا هغه طریقې د جنت علم خوله لاره ته خودلې دا والذي اخرج المرعى والله غذات دې جریستری دی غیاګانې فجعله نبی کړي دی غیاګانې غصاء احوا دا تور بوس یا تور سوټه چې جوړ شي کنه غصاء احوا او چا تورا دا ول پنځایتونه پدې کې توحید او د الله صفات ذکر دي
सब्बिह इस्मा रब्बिकल आला, सब्बिह यानी पाकीदा के ये पाक गणा, पजब पाकी वया पदावत और तबलीग की पाकी बयान हो, हर किस्म शरीक हो नाजवल हो, दऐब हो, द एहतियाज हो, द अजज हो, दार गशिना चे अगर सर पजात और असमा सिफ़ात हो काउन हुक्मों के अगर सर लायक नहीं दी, अल्लाह सर शरीक में जोड़ा हुआ। हिस तफसीर उस्मानी लिखल क्या ना, तफसीर उस्मानी अल्लाह पजात के मियोदे पसिफ़त के मियोदे सिफ़त पर तकाज़ों के मियोदे न तो अलग पजात के शरीक जोड़ा शरीक फ़िज़ात थे, कि सिफ़ात के जोड़ा शरीक फ़िज़ात थे, सिफ़ात और तकाज़ा के जोड़े सिफ़ात और तकाज़ा बाने अक्सर खलक न पूई के पदे के खलक हुई अल्लाह दार से न दिल की बग़ैर द आले ने और दिल की सिफ़ात और तकाज़ा दादा चे मुंग अल्लाह नवाज़ को न तो जो उस पिरता फ़कीरता बलता आवाज़ के दाता सिफ़ात और तकाज़ा के शर को ना ता दा अल्लाह दा सिफ़त सब मखलूक लो गर्जाओ आगे पे आगे दो गण चागम दार देना ओरी अगदा कार कौली शे मुतसरफ ते मोगड़ो इल्म दे मोलो मनो अखो रुस्ते खबर दी खुता अगला अवल इल्म मन ले देना आले ते बदगे शिरक ना होते। सुन अबू दाऊद मुस्नद अहमद की हदीस मौजूद है नबी सल्लम आगा सब बहस रब्बिकल आला चकदा नादिर शेगा ना दे बसे बस सुबहान रब्बिल आला उलस्तो। सुन अबू दाऊद कम हदीस मा फजाइल को हुए खलका ने टोल मखलूक पैदा करे दे, खल्क अल्लाह करे, अल्लाह खालिक दे, खल्लाक दे का नाम। फसवा द हर शी बदन अंदामुना व अज़ाय मुनासिब जोड़ करी दी अल्लाह ख बराबर करे दे, कत गवा तो गोरे और मेखे तो गोरे और मरगे तो गोरे इंसान तो गोरे हर शे पखपल अंदामुनो बाने का बराबर देखा खब बराबर सिस्टम अल्लाह करे दे। वल्लज़ी क़द्दरा फ़हदा अल्लाह ग़ाज़ात क़द्दरा अंदाज़े लगोले फ़हदा नबी अल्लाह तो खुद ले क़द्दरा द हर शे मकदार और कैफियत अंदाज़े करी दी फ़हदा नबी अदा जुन ते रौलो दो खुराक और उसका तरीक़े मो तो खुद ली दिखा। वल्लज़ी अल्लाह ग़ाज़ात अख़रजल मरआ चरिस्तरी दी गया गाने मरआ हर किस्म बूटी वाखो फ़जालहु नबी अकड़ी दियागा दा उस निज़ाम में निज़ाम ते इशारा द खुपजान अल्फाजों के खां गुसान दागा वहो बूटू तवीली शी जिसे ला बेगाड़ दो गुर्जी या आम ओच बेफैदी बूटे। मानील कुरान के ज़ज्जाज लिखी अहवा फ़ी मौदिअ नस्बिन हालिन मिनल मरआ अहवा हाल वाक़े द मरआना वलमाना लदी अखरजल मरआ अहवा दासे दे दा दुरुस्त आयत तफसीर अगर गई ए अखरजहु यदरिबु इला हुत वलहुवा अस्सवाद फ़जालहु गुसाउन अहवा जफ़फ़हु हत्ता सय्यरहु हशीमन जाफ़न कल गुसाइ लदी तरहु फ़ौक़ मा सैल दगशने गए अगाने च अल्लाह रुखी जी का ना नबिया की आगा जफ़फ़हु ऊँची की तरदे चिस सय्यरहु हशीमन जाफ़न ऊँची शी मात्रा मात शी कल गुसाइ लदी पशान दा खरशला को दा वड़ो वड़ो बूसु पशान शी का ना चागत सैलाबों के दपा से भी नहीं चरावानी दागा सिज दे कना गया न गया न सिता चता उरसी तो वो चक्ष और डांडी ते जुड़ शी कना अदुम दौर पदे चाहते रकदा अल्लाह अवल पिंजा तुनु सब बेहस्मा रब्बिकल आला पाकी बयान कर अपने रब के नाम की जो सबसे ऊपर अल्लज़ी खलक़ फसव्वा जिसने बनाया फिर ठीक किया वल्लज़ी क़द्दर फ़हदा और जिसने ठहरा दिया फिर राह बदलाई वल्लज़ी अखरजल मरआ और जिसने निकाला चारा फ़जअलहु गुसान अहवा फिर कर डाला इसको कूड़ा सियाह। शेखुल कुरान ग़ुलामुल्लाह खान रहमहुल्लाह लिखते हैं सब बिहिस्म रब्बिकल आला यह दावे तौहीद के दोनों हिस्सों का नतीजा और समरा है। जब आइंदा बयान से साबित हो गया कि कारसाद मुतसर्रिफ़ व मुख्तार और आलिमुल ग़ैब सिर्फ़ अल्लाह ताला ही है और कोई नहीं, तो उसको शरीकों से पाक समझो और उसकी दुआ पुकार में किसी को शरीक न बनाओ। इक़्तिदार आला के मालिक अपने परवरदिगार की हर ऐब और शिर्क से क़ौलन व अमलन तंज़ीह व तक़दीस करो। हर ऐब व हर शिर्क पवेना के ऊपर अमल के अल्लाह पाक को गणो गोरे नज़र नियाज मनख से सीधे और रुकुम न क़ब्रनु सर मकाओ आक़िदम दा से मसाता दा बलचा द मखलूक मुबारक और ख़बर इमदा से मकवा कौल के खुलपा के साथ खदा से ख़बर मकवा अल्लज़ी खलक़ फसव्वा दावा तौहीद के पहले जुज़ का बयान यानी अल्लाह ताला ही कारसाज और मुतसर्रिफ़ व मुख्तार है। अर्स का उनके
वाह के अख्तियार और आर्डर हुकूमत द अल्लाह देखा, उसी ने सबको पैदा किया और दुरुस्त अंदाम बनाया, सही अंदामुना बराबर दा अल्लाह वर्कड़ी दिखा, आज़ाए बदन को मुतनासिब और ख़ूबसूरत बनाया। तफसीर नसफ़ी का हवाला दिया है, खलक़ा कुल्ल शैइन फसव्वा खल्क़हु तस्वियतुन वलम यअति बिही मुतफ़ावितन। हर चीज़ की खलक़त उसने बराबर की मसावत के साथ, उसमें कोई तफ़ावत नहीं, गैर मुल्तमिन वलाकिन अला अहकामिन वस्साक़, इसमें कोई पटी हुई जगह नहीं है, इल्तियाम पर निश्ता का ना, लेकिन अगर जो करे दे हर वजूद और हर बॉडी मजबूत और नेगो, मेघे तो गोरा, गवा तो गोरा, चेले तो गोरा, इंसान तो गोरा, सुमरा मज़ेदार सिस्टम और अल्लाह पाक वर कर दे। वल्लज़ी क़द्दर फ़हदा, और जिसने ठहरा दिया फिर राह बतलाई। क़द्दर फ़हदा, पैदा करने के बाद सब की रोज़ी का अंदाज़ा भी उसने मुकर्रर किया, उसी ने पैदा है को खुदा से नहीं दी प्रेखे। बाज़ फ़िरक़ वाले वही बात है ला अल्लाह दुनिया पैदा कर ना, बस दुनिया उस पाखपले चली गई सगड़े वड़े वे सड़िया। क़द्दर फ़हदा दे देता न करे तो दे टोल पर इंतज़ामात अल्लाह कर दी, बारान वाला वक्त वक़बाने वरी गली राखी जी वक्त वक़ल अम्बिया लीगी दौड़ रिस्क गम लगी कि रूहानी दे अगर बदनी देखा दरू ग़िज़ा दब्बर नाराज़ी बदन चूँकि दज़म के न पैदा दे न दे खुराक दज़म के नाराज़ी न पैदा करने के बाद सब की रोज़ी का अंदाज़ा भी उसी ने मुकर्रर किया, और फिर हर एक को रोज़ी हासिल करने की राह भी दिखाई। बेवतद रोज़े दासिल बोलो दौड़ रोज़े खा दौड़ रोज़े कुरान मुदले के लिए गैर मुतखोले जहन्नम लारे मुतखोले कुफर दगा दे पता की चीज़ें कहना दा सुद दे दा हलाल दी दा हराम दी, दा लार जन्नत दी जहन्नम दे, दा सुन्नत दे दा बेदत दा तौहीद दे दा शिरक दे। दगा शान रोज़े चाहे दुकान दे चाहे ड्यूटी दे चाहे पठे दे चाहे सी अल्लाह तआला रखू दे। वल्लज़ी अखरजल मरा, और जिसने निकाला चारा, उसी ने मवेशियों के लिए चारा पैदा किया, फिर उसे खुश्क और चूरा चूरा कर दिया। फजालहु गुसान हुआ, फिर उसे खुश्क और चूरा चूरा कर दिया। चारा खुश्क होने के बाद चूरा बन जाता है। चूरशी माना तो भी निज़ाम इंहिज़ाम तक है ना, या खुद हमें खिखड़े तलड़शी दगवा सारवी दागे नबिया दगा गोबर से जुड़ शी आगे तम इशारा दा दगा मतलब देखो कुरान दा से अल्फाज इस्तेमाली जगह चप तबीयत बूझ की गिना। यह तमाम सिफ़ात कमाल इसकी दलील है कि कारसाज सिर्फ़ अल्लाह ताला ही है। दादुम सिफ़ात ताऊ कदा चाहे कि मखलूक के तमा तो खोया योम चो मेगे चा पैदा कर दे अल्लाह ने अलावा, और चाहे किस्मत अगली किली शी से निज़ाम चलूली शी चाहे सदार खूली शी पाकबल लड़ून दे दबल अल्लाह मोहताज दे गया चार रिश्ते अल्लाह रिश्ते दे मखलूक की चार रिश्ते पैदा कूली शी नातुल निज़ामुन अल्लाह चली। सनुक़रिउका फ़ला तंसा इल्ला माशा अल्लाह, सनुक़रिउका ज़रदा मंग बखाम खालुलु ताता तिलावत बको लुलु बताता कुरान, फ़ला तंसा नतबे नहीं रहे तातबे मंग तासे लुलु खा इल्ला माशा अल्लाह मगर आगा चे अल्लाह यो गवाड़ी स्तान येरो लो गवाड़ी नदन बेयिर की। इन्नहु यअलमुल जहरा वमा यख़फ़ा, बेशका यकीनन दगा अल्लाह यअलम पुई गल जहरा पखकारा वमा यख़फ़ा बागस चग पटवी पागे अल्लाह पुई गा। शपगमा आयत दे आयतुन की बिशारत ते ज़ेर दे और अल्लाह ताला द इल्म द फराखे ज़िक्र द अल्लाह इल्म गुरडेर वसी दे दागे सहद निश्तखा। सनुक़रिउका औलने बिशारत यानी पूरा कुरान खोदलता तो हम ठोल कुरान खयुन भी फ़ला तनसा दादुम बिशारत यानी नहीं रे दिल हमेशा हमेशा बस तासीना के महफूज हुई। यो तफसीर पके दादे या नफ़ी द नहीं पर माना दा और निस्यान द तर्क व गफलत पर माना दा यानी द लुस्तलो अमल कवल न गफलत मकवा दाई रवा मा कुरान मई रवा गोरे ता तब मंगुलुलु तब कुरान हुए दो रवा मुके खा और कुरान मई रवा कना कुरान कुरानी अखलाक व कुरानी आदाब व कुरानी अक़ायद दा मई रवा खा इल्ला माशा अल्लाह लेकिन यानी कि अल्लाह ताला वड़ी और द नसख द पारे दर नईर की लेकिन सूरह बकरा के 106 की तिरशील मा नंसख मिन आयतिन नौ नंसहा बिखैर मिनहा मिस्ल अलम तालम अन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। अगर बादशाह दे दुनिया की हुक्म नाफिज की ताता हुक्म मुखी ताता बिया दा हुक्म मनसूख कुम देम हुक्म दागा हुआ दागा मका आसमान दी दागा डर दे
الله باچا دې چې هغه څه کول غواړي کی به کنه ستا به دې کې څه مده چې کوم خلک به اعتراض کوي خو چې تا نه مونږ سه یېرولو غواړو احکامو کې او د نه یېر کو احادیث بیا وګوره بیا ډېر وضاحت دې ملاویږي لیلۃ القدر شپه الله وی ما ته خولې وا هغه صحابو جګړه او صحیح بخاری کې ذکر دي هغه د معنا علم واغسته شو بحث وبندا سيزونه ملاویږي نور محادیثو کې هغه د تفسیر ګرځېدي شي بیا سنقرئ کا فلا تنسا البتہ ہم پڑھائیں گے تجھ کو فلا تنسا پھر تو نہ بھولے گا الا ماشاء اللہ مگر جو چاہے اللہ انہ یعلم الجہر وما یخفا وہ جانتا ہے پکارنے کو اور جو چھپا ہوا ہے آیت نمبر 6 اور 7 سنقرئ کا فلا تنسا سنقرئ کا یہ پہلے دعویٰ پر انعام ہے جب آپ پہلا دعوی توحید بیان کریں گے کہ کارساز صرف اللہ تعالی ہے اللہ تعالی ہی ہے اور کوئی نہیں تو ہم آپ کو قرآن انعام میں دیں گے آپ کو قرآن پڑھا دیں گے اور آپ کو اس طرح یاد کرا دیں گے کہ پھر آپ اس کو بھولیں گے نہیں الا ماشاء اللہ البتہ جن آیتوں کی تلاوت کو منسوخ کرنا منظور ہوگا وہ ہم آپ کو بلا دیں گے اب استانی یہ رکوں فلا تنس الا ما شاء اللہ معانی القرآن و عربی زجاج لکھتے ہیں اس میں علم اللہ عز وجل انه سيجعل للنبي صلی اللہ علیہ وسلم آیت يتبین له بها الفضلیہ بأن جبریل علیہ السلام ينزل علیہ بالوحی وهو امی لا يكتب کتابا ولا يقرأه اللہ دلتا خبر کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نه خبر کی چې پاغه باندې بداغه فضیلت ثابتېږي جبریل باغله وحی وروړي حال دار چې دی به امی لیکا پڑھا بنی لیکل بم نه کی نه بل لوستل کی خدای خپل صحابو ته بیا لوستل کی وی بوتا تلاوت بوته کی سسز بالله ذنیری نالج بول الله پوخ ور کی لکه فرمایي انا نحن نزلنا الذکر وانا له حافظون ہر جدال آیت فاما الا ما شاء الله نفقیل الا ما شاء الله ثم يذكره بعد لیکن هغه چې الله غوړي د نه ییر کې نه بیا د یاد کی او تفسیر دے کے دار زجاج بھی بل لا وقیل الا ما شاء الله ان يؤخره من القرآن لیکن آغا چې الله غوړي اگر رستو کی دا قرآن نا رستو نازل کی دا ویل غوړي تفسیر البسیط کی لکھی واحدی دا واحدی رسالہ بھی شاگرد دیکھا امام رازی رضیات نقل کی دا واحدی نا کلے کلے نوم واخلی کلے نوم وانخلی دا تفسیر دا شر جلد و نسیوا دے تفسیر البسیط تفسیر الوسیط تفسیر الوجیز درې تفاسیر دي بسیط ډیرو غد وسیط داغه نه لکم د الوجیز بیا یو جلد کې آتا عن ابن عباس هغه وی الا ماشاء الله اين سیا لیکن هغه چې الله ورستانه يرول غوړي بدن ير کې دغه سه مقاتل ویلي دي الا ماشاء الله انتن سامن هو پدې معنا باندې وهاله هذا المعنى الاستثناء يعود الى ما ينسيه الله بنسخه من رفع حكمه وتلاوته بار کې استثناء ورګرځي منسوخ تبیا چې الله دا حکم پورته کیو دا تلاوتم لکه څنګه چې الله فرمایي مان سخ من آیت نو سے ہم یا انسا تراجه د انسا نوع من النسخ چې دا غدا نسخ یو قسم دی رول وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى فَذَكِّرْ إِن نَّفَعَتِ الذِّكْرَى وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى مونږ به آسان کو تا ته لِلْيُسْرَى غلار آسانا تا ته به مونږ به تا ته آسان لارې ته آسانتیا درکو آسانی بتا ته پیدا کو په غلار کې فذکر نه ته نصیحت ورکوا ان نفعت الذکرى یقینا سوک ان مشدده په معنا باندې اخلي سوک ان شرطیه اخلي ان نفعت ذکرہ کا نصیحت ورکول نفع رسی بیشکا یقینا ستا نصیحت ورکول هغه نفع ورکوي فذکر ته نصیحت ورکوا پند ورکوا ان نفعت ذکرہ ان په معنا ان واخله بیا ډېر اسانه معنا یقینا ستا نصیحت ورکول هغه فایده ورکوي نفع ورکوي ستا نصیحت ورکول چې نبی نصیحت کې به فایده نه ورکوي نهم آیت تفسیر ونیسرو کا ینتا تبا دا خیر دا اسباب و توفیق درکو کہ مجھے دا بہترے لاری دی ترقی لاری دی دا دینی نهم آیت
दे के कुरान ता तरगीब दे इन नफ़ात ज़िक्र सो कोई इन शर्तिया पखपल माना सर दे और मुराद दादे चना अहलो खल्को ता द कुरान करीम तालीम व तज़कीर नदी वरकुल फ़कार इन आगा सोक चीज़े दो आयनात की या दुनिया मकसद दपारा दिन इलम हासिली क फ़ायदा वर्की न तो का के फ़ायदा वलन वर्की न ते अगल मवर कवा इन्हें दुनिया पर से लगे दे चेहरा माता खलक शेख अल्लामा प्लानी नियत कोठरे या दुनिया गरज मकसद देना इन भी पदा के खपल माना सर चे वाखलें ब्यादा का माना दा वनुयस्सिरुका लिल युसरा फ़ज़क्किर इन नफ़अत ज़िक्रा वनुयस्सिरुका लिल युसरा और सहज सहज पहुँचाएँगे हम तुझको आसानी तक इन हम बासानी पहुँचाएँगे तुझको आसानी तक फ़ज़क्किर इन नफ़अत ज़िक्रा सो तू समझा दे अगर फ़ायदा करे समझाना तनसीयत वर कवा के फ़ायदा वर की पोया वर कवल शर्ती वाक़ दा माना रजी हाँ वनुयस्सिरुका लिल युसरा ये दूसरे दावा पर इनाम है यानी जब दूसरा दावा बयान करेंगे देमा दावत बयान है करें अल्लाह आलिमुल ग़ैब दे पार सपोए दे तदा बयान है ताबाने उम्दा एहसान को कि अल्लाह ताला के सिवा कोई आलिमुल ग़ैब नहीं तो अल्लाह ताला आपके लिए जन्नत की राह आसान फरमा देगा। जिस तरह पहला दावा दूसरे दावा के लिए बेमंज़िल सबब है बेमंज़िल सबब संग बेमंज़िल सबब दे जो सब कुछ करने वाला और मुतसर्रिफ़ कारसाज वही है अल्लाह ताला कारसाज दे अर्स का उनके देगा ना आलिमुल ग़ैब दे ना उसी को पुकारना चाहिए अगर तावा स्कूल पकार देगा ना चगा अर्स का उनके दे आलिमुल ग़ैब दिन अर्स का उनके मुतसर्रिफ़ हम शकना। इसी तरह पहला इनाम भी दूसरे इनाम के लिए बेमंज़िल सबब है क्योंकि कुरान की हिदायत दुखूल जन्नत का मूजिब है। अवल दावत दे में दावेदा पारा सबब शकना यानी जो सब कुछ करने वाला और मुतसर्रिफ़ व कारसाज हो वही आलिमुल ग़ैब होता है उसी को पुकारना चाहिए आसान से उसन नदग़हान अवल इनाम। इसी तरह पहले इनाम भी दूसरे इनाम के लिए बेमंज़िल सबब है संग अवल दावत दे में दपारा सबब होगा ना दाहन अवल इनाम दे में दपारा सबब दे क्योंकि कुरान की हिदायत दुखूल जन्नत का मूजिब है तो कुरान हिदायत और पदे मानतल जन्नत दुखूल दबारा से लाजिमी दे। फ़ज़क्किर इन नफ़अत ज़िक्रा फ़ज़क्किर दावे तौहीद के दोनों हिस्सों के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तसल्ली है आपको मसले तौहीद की बदौलत मज़कूरा बाला दोनों इनाम अता किए गए लिहाजा जहाँ पंद नसीहत और वाज़ व तबलीग के सूदमंद होने की तवक्को हो कम दे के चिस्तादा तवक्कुवी इन शर्तिये चवाखले नो वहाँ दावे तौहीद की तबलीग करें अल्लाह तौहीद बयानवा। इन नफ़अत ज़िक्रा से बज़ाहिर मालूम होता है कि तबलीग के नाफ़िअ होने का पहले इल्म हो तब तबलीग करनी चाहिए वरना नहीं हालांकि ये ज़रूरी नहीं। दायो एतराज़ राजी का ना न जवाब इदा दे तो इसका जवाब यह है कि नसीहत के नाफ़िअ होने जवाहिर कुरान लिखा का इल्म ज़रूरी नहीं नसीहत के नाफ़िअ होने का इल्म ज़रूरी ही नहीं बल्कि जहाँ नफ़ा की तवक्को या वहम भी हो वहाँ भी तबलीग करनी चाहिए। तवक्को रिश्ता होगा मामूली होता अलबत्ता जहाँ बिल्कुल मायूसी हो और नसीहत के सुदमंद होने का वहम भी न हो यानी जिन लोगों में ज़रा बर इनाबत न पाई जाए वहाँ नसीहत न की जाए जैसा कि सूरत नजम में फरमाया फ़अरिद अम्मन तवल्ला अन ज़िक्रिना मखवाड़वा मकवा बयान आगा जाता चे मखेड़ा बोले ज़मुंग द कुरान ना ज़मुंग द नसीहत ना। तफसीर मज़हरी का हवाला दिया है अत-तज़कीर वल अम्र बिल मारूफ़ वन नह्यु अनिल मुनकर इन्नमा यजिबु इज़ा ज़न्न नफ़अहु वलिज़ालिका अमरा बिल इअराद अम्मन तवल्ला। इसके बाद उन दोनों फ़रीक़ों का ज़िक्र है जिसके लिए नसीहत व तबलीग मुफीद होगी और जिनके लिए मुफीद न होगी। बड़ले अब्यानी बसे हाँ चला फ़ायदा वर्गी और चला न वर्गी। फ़ज़क्किर इन नफ़अत ज़िक्रा हाफिज़ इब्न कसीर रहमहुल्लाह लिखते हैं तफ़सीर इब्न कसीर जिल्द 14
صفحہ 323 ای ذکر حیث تنفع تذکرہ ومنها هنا یوخذ الادب فی نشر علم تنصیحت ورکوا درس و پوج نصیحت پیدا ورکی د دل تنا د علم د تبلیغ او د دعوت د نشر اشاعت سلسله کې یو ادب ماخوذ دی چې نا اهل نه بدال رساته نا اهل د بے قدر دی فلا يدعه عند غیر اهله چې کوم د اهل نه دی ناغل خپل کې مګ د کنه خنزیر دبا د ملغلور په غاړه کې لاکټ نه چي کنه په خنزیر د پس پويږي خردا نو قدر زر زرګر شناز قدر جوهر جوهری سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى سيذكر خاما نصیحت باخلی من آغسوک یخشا چیریگی خشیت الہی پڑھ کے برودی وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى وَيَتَجَنَّبُهَا ڈڑب کی زان بساتی دی نصیحت نا الاشقا بدبختا لسمای ولسمایت دی آیتونو کې دو ډلې ذکر دی یو آغا چې فیدا اخلی او بل آغا چې فیدا نه اخلی قرآن نه فیدا نه اخلی من یخشا یعنی آغا څوک چې د الله نه یا د حساب درز نه یریږي په قرآن او حدیث اثر کوي وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى یعنی عنادی کافر او فاسق عنادی چې خو پوهیږي چې دا حق دی خو نه مني لړ کې غوټه پرتی او فاسق هغه ډډه کی مړه ځان ساتي لرګه وي نہ دوڑلو ذکر سیذکر من یخشا سمجھ جائے گا من یخشا جس کو ڈر ہوگا ویتجنبها الاشقى اور یکسو رہے گا اس سے بڑا بدقسمت زان بتے ڈٹے دگی یو خواکی کی بتے بدقسمت سیذکر اس میں پہلے فریق کا ذکر ہے پند و نصیحت اور وعظ و ارشاد سے صرف وحیدہ فائدہ اٹھائیں گے وہی جن کے دلوں میں اللہ کا خوف اور اللہ کی طرف انابت و رجوع کا جذبہ موجود ہو وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَشْقَى یہ دوسرے فریق کا بیان ہے اور ساتھ اس فریق کے لیے تخفیف اخروی ہے وہ بدبخت کفار و مشرکین جو انکار و عناد پر اصرار کرتے ہیں پند و نصیحت کو قبول کرنے سے اجتناب کریں گے ان کی سزا یہ ہوگی کہ وہ سب سے بڑی آگ میں داخل ہوں گے وہ پسیر عظیم سيجنبها الأشقى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا الذي دا اشقا سوکتے الذي دا غذي يصلى النار چورنا نوزی بورتا الكبرى غٹ ورتا الوی عظیم الشان ثم لا يموت فيها ولا يحيا ثم لا يموت فيها بیا بنمری دی په دغه ور کې مرکم دی ولا يحيا انا بخجن لري نه بجوندي وي نه غجن بس جون نه ژوندې خو به هغه جون سو جون نه چې تبه سار ما خام والو غربار خو هغه سو جون دی نه ژوندې خو به هغه جون سو جون نه خجن من لري په دې وجه دا مان ما وکړه ثم لا يموت فيها دی بیا نمری په دغه ور کې ولا يحيا نه بخجن وي نیا نه بخجون لري خجون کې بنی هغه سو جون دی د جهنم سو جون دی خو هلاکت دی د آیتونو کې دوی مډلې د تخویف اخروی ذکر دی عذاب د آخرت نو ویریږي روګر زمانه د خپل بدبخت نه راشه بخت ورشه قرآن تک نه قرآن زګه ورزی باغ ورته چې کبرا دی حسن بصری تابعی وی چې دینه د جهنم ور مراد دی او د مقابله کې صغرا د دنیا اور د تفسیر قرطبی لیکي فراوی چې دینه د کافرانو د پاره اور مراد دی کافر د پاره ها او صغرا اور د ګناګار مؤمنانو د پاره دی چې دیبت بالاخر بیا روزي الته ها ثم لا يموت فيها ولا يحيا بیا دی باغی کې نمرې نه بجون دی وی جون بس جون نه یعنی مرګ خو بالکل نشته لا يموتو سورہ فاطر اور سورہ ابراہیم کی ترشی فاطر 37 و ابراہیم واللسم اور جن شتا لیکن فیدہ من نہ دے جن سو جن نہ دے سو جن دے آگا خلوی تکلیف تے اللہ تے ہر مومن مٹھولو ساتی
قد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلی. دوستو الذی یصلی النار الکبریٰ، وہ جو داخل ہوگا بڑی آگ میں، ثم لا یموت فیہا ولا یحیا، پھر نہ مرے گا اس میں اور نہ جیے گا، نہ مرے گا اس میں اور نہ جیے گا. جو لوگ پند و نصیحت کو قبول نہیں کرتے ان کی سزا یہ ہوگی کہ وہ سب سے بڑی آگ میں داخل ہوں گے. مراد دوزخ کیا؟ سب سے نچلا طبقہ ہے. روح المعانی کی عبارت ہے ای الطبقۃ السفلی، الطبقۃ السفلی، آگ کے طبقوں کی جو سب سے نچلا طبقہ ہے اس میں داخل ہوں گے. ایسی بدبخت جہنم کی آگ میں ہمیشہ کے لیے سزا پاتے رہیں گے. ان کو وہاں نہ موت ہی آئے گی کہ عذاب سے راحت پالے، ورنہ وہاں ان کی کوئی زندگی ہی ہوگی کہ جس میں آرام و چین کی سانس لے سکے. بس مسلسل اور لگاتار اس عذاب میں گرفتار رہیں گے. قد افلح من تزکا، قد یقیناً افلح کامیاب شو مناغ سوک تزکا چے پاک شو، ځان په نصیحت پاک کو. وذکر اسم ربه فصلی، وذکر او یاد کو، وذکر اسم او یاد کو د خپل رب نوم، یاد کو نوم ربه د خپل رب، فصلی نمونځ کو د خپل رب نوم واغست، سبح اسم ربک الاعلی نوم واغست کنا نبی منځ کو مونږ وړه رحم سیز ده کنه. بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرة خیر وابقى، بل تؤثرون بلکہ تاسو خو ترجیح ورکوي الحیات الدنیا، جن دنیا لا دا غوره کوي، آخرت مقابله کی دنیا غوره کوي. او حال دا چې والآخرت، حال دا چې آخرت خیر ډیر بهتره دی، وابقى او ہمیشہ تر ہمیشہ دے، تل تر تل دے، ہمیشہ باقی دے. ان هذا لفی الصحف الاولى، بے شک دا خبرہ دا عقیدہ توحید او دا فکر آخرت دا دنیا نے بے رغبتی دا لفی الصحف الاولى پاغا پخوانو صحیفوں کے وا زڑو صحیفوں کے وا صحیفے صحف ابراہیم و موسیٰ چے صحیفے دے ابراہیم علیہ السلام و دا موسیٰ علیہ السلام دی. دا ہو پاغی کم دا خبر ہو ما دا سنوی خبر خونو دا شپاڑسم واللسم یا دوستو قد افلح من تزکا سوالسم اپنزم. دے آیتونو کی اول ڈلے تا بشارت تے، اول ڈلا چی نصیحت پہ اثر کی سیذکر من یخشا، آغا ڈلا تزکا چی خپل عقیدے دا شرک نه خالی کړه او توحید سره خسته کړه. تزکا دوړ دا برازي، تزکیه وکړه، صفای کړه، مزیدار کړه، خسته کړه، بیا خپل عمل د سنت سره برابر کړه، د ریا او سمعت نه پاک، بدعت د خپل عمل نه ایست، سنت باندې کلک روان دی، ریا بګ نشته، بل تور او خودنه بګ نشته دی، ځان خسته کړه، دا خسته کار دی. او د سره خپل بدن پاک، زکات سره او صدقه فطر سره نفلی صدقه سره خپل مال پاک کو. الف ټول معنی د شامل لغه تزکا، ځان پاک کو. وذکر اسم ربه فصلی، وذکر اسم ربه پجب سره هم د الله تعالی نوم ذکر کی، پجب سره هم د الله نوم مخلوقه، مال هم صاف کو، وجود هم صفا کو، عقیده هم صفا کړه، بیا نور صفای هم بیا دې کې داخل شو کنه. بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرة خیر وابقى، دے آیتونو کې د صورت درې مداوا ده او دنیا په محبت باندې زجر، تزهید فی دنیا چې مونږ وایو تا. بل تؤثرون پدې کې ترقی ده، تاسو تزکیه چته کوي مړه، بلکې دنیوي ژوند ته د آخرت په ژوند په مقابله کې ترجیح ورکوي، غورواله ورکوي. د دنیا لپاره محنت کوي، استړیواله کوي، آخرت لپاره اسم نه کوي. او د آخرت د غوروالی وجه دا ده چې آخرت په بدني او روحاني سعادت باندې مشتمل دی او دنیا داسې نه ده. دارنګ د دنیا مزه د مصائب او تکلیفونو سره یو ځای ښه، خوشحالی پسې خفګان خامخا راځي، خندا پسې اوښکې به خامخا غم به راځي. او د آخرت مزې چې دي ابقا هغه خالص پاکي دي ښه. د آخرت نعمتونه همیشه همیشه د دنیا متاع سامان فانی دی. ما عندکم ینفذ وما عند الله باق، قرآن وی کنا شجتا سر دی خلقو دا پناہ کے دن کی دیسے چھ اللہ سر دا ہمیشہ ہمیشہ پاتی دی. اخیر دعایتنا ان هذا لفی الصحف الاولی صحف ابراہیم و موسیٰ، یقیناً دا خبر دا مسئلہ صورت کے جگہ بیان شو دا باغ مخکنو صحیفوں کے دا پخوانو صحیفوں کے
کمی صحیفه د ابراهیم او د موسی علیه السلام پاغي کشته ده کنه دې کې د مخکې کتابونو دلیل نقلی ذکر دی ان هذا دې صورت ټول مضمون تفسیر طبری کې د بلالیه د دې صورت ټول مضمون دا مراد دی لفظ صحف الاولى مخامخ کنو صحیفو کې دی یو دغه دی سو کوی چې یو دغه قول لپاره کې طبری بل تفسیرم لیکي بل تفسیر پدې کې دا چې دا مضمون د قد افلح کامیاب دی هغه سړی من تزکا دا مخکنو صحیفو کې وو چې ځان د شرک نه پاک ځان د بدعت نه پاک دا خبره دا مخکنو صحیفو کې وې دا سنوي خبره خونه توحید او سنت ډېر ځړه مسله ده یا د دې قرآن دا مضمون تفسیر قرطبی وی د حق نه نقل کی د دې قرآن دا مضمون چې قرآن کې کوم مضامین دا په خوانو صحیفو کې مو قرآن سنوي خبره نه کوي صحیفه د ابراهیم تاسو سورۃ النجم کې مراغلی دي ښا صحیفه د ابراهیم علیه السلام الله پاک سو وسنه سو ورګړو صحیفه ورګړو اگر چې غټ کتاب بنو د ابراهیم علیه السلام تخصیص وجه دادا چې مکی والا وی چې مونږه ابراهیمیین یو مونږه د هغه په ملت روان یو موسی علیه السلام ذکر وکړو چې هغه د امت ته نږدې تیر شو کنه بین الاقوامی سطح دغه تاریخو فرعون سره ډغره وال وړه خبره ده سو په دې وجه دغه ذکر کې دی ډېر ښه پیژندو د مار کیسه او د ډوبېدو کیسه بني اسرائیلو دا ولا دې ته ډېره ښه معلومه وه دا اوس هم دا خلک وایي که نه دا بني اسرائیل خدای دا داسې کا تیار خوراک به وي راته دي خو تیاره کې ګرځي تیار اوس هم راځي الله پاک وعده نه کړی وما من دابة فی الارض الا علی الله رزقها خو دې مازغه خراب شوي دي دې بالکل خوله کې غواړي چې بس پر اختیار راځي دی له بخله کې نانه ورګي کنه په دغه کې قد افلح من تزکا بیشک بلا ہوا اس کا من تزکا جو سنورا وذکر اسم ربه فصلى اور لیا اس نے نام اپنے رب کا پھر نماز پڑھی بل تؤثرون الحیات الدنیا کوئی نہیں تم بڑھاتے ہیں دنیا کے جینے کو محبت کرتے ہو دنیا کی زندگی سے والآخرۃ خیر و ابقی اور حال یہ ہے کہ پچھلا اگر آخرت کی زندگی بہتر ہے اور باقی رہنے والی ان ھذا لفی الصحف الاولی ان ھذا یقیناً بے شک یہ لکھا ہوا ہے پہلے ورقوں میں پہلے صحیفوں میں یہ مسئلہ پہلے صحیفوں میں لکھا گیا ہے صحف ابراہیم و موسیٰ صحیفوں میں ابراہیم کے اور موسیٰ علیہ السلام کے یہ مسئلہ اس میں بھی بیان کیا گیا ہے قد افلح من تزکا یہ پند و نصیحت قبول کرنے والوں کے لیے بشارت اخرویہ ہے آخرت میں کامیاب وہی ہوگا جو شرک سے پاک رہا اور جس نے مصائب و حاجات میں صرف اللہ تعالیٰ ہی کو پکارا شرک نہ دکڑے دے بل توجکی کے دو علیہ السلام اپنے روکار دا سورد صحیح بخاری حدیث سے جہنم کے بغرزی کی با چداغی عبادت کو چاچے عیسیٰ علیہ السلام عبادت کو نایو مور غرزی کے سلیب بچی غیبم جہنم تورزی دا ہاں دے نور ہم ور غرزی کی صرف دا اللہ عبادت کا ان کی اب کامیابی کامیاب دے انشاءاللہ نمونس پابندی اگلا من تزکا روح المعانی دل تک یہ عبارت لکھیں روح المعانی سید آلوسی ای تطہرا من الشرک بتذکری و اتعاذہ بذکرہ ځان د شرک نه بچ کو په نصیحت باندې په وازونو باندې نصیحت ځان ته ودرو حاصل کو د شرک نه ځان پاک وساتو وحمله على ذلك مروي عن ابن عباس وغيره واخرج البزار وابن مردوي عن جابر ابن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال في ذلك من شهد ان لا اله الا الله وخلع الانداد وشهد اني رسول الله حدیث پدې کې نقل کړی دی بزار نه سیدنا جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما فرمائی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دے بارے کہ چاچے دا گواہی ہوگا چې اللہ نے علاوہ بل د نیاز منخت د عبادت لایق نشتا اور ټول شریکان پرې خودل گواہی ہوگا چې د الله رسول یم دا آیت هغه شامل دی افلح من تزکا شیخ حسین علی رحمہ اللہ کا قول نقل کیا ہے شیخ غلام اللہ خان رحمہ اللہ نے وذکر اسم ربہ مصائب و حاجات میں صرف اللہ کو پکارا دا رب نمی یاد دے پہ ہر تکلیف کے خراب یاد دے اور اسی کے نام کا ورد کیا سنما باری کا نقطہ بھی دیتا
बल तुसिरून अलहयात दुनिया वल आखिरत खैर व अबका। बल तुसिरून तौहीद के बाद मजमून तज़हीर फिर दुनिया का ज़िक्र। दुनिया सरा बेहद मोहब्बत मकवा। तुम्हें चाहिए था ए अहले मक्का कि तुम पंद नसीहत को कबूल कर लेते और तौहीद को मान लेते, मगर तुम नहीं मानते बल्कि आखिरत पर दुनिया को तरजीह देते हो। ओसम खलक दासी की मक्की खल्क दासी को अक्सर आगे खपल मशरी न पर खुदा अबू लहब दी, अबू जहल दी, बिया अबू सुफियान दन हो रुस्तो बिया डेर ईमान रोड़े अबू सुफियान दन हो खावल हो धोखा के रागल हो ना। और ईमान व अमल से आखिरत की तैयारी करने के बजाय दाद ऐश देने और माल अज़र जमा करने में मुनहमिक हो, सिद्धून रागुंडे माल उठा के। हालांकि आखिरत दुनिया के मुकाबले में हर लिहाज से बेहतर और बाकी रहने वाली चीज़ है। अबका दे अबका बाकी ना अबका दे सिगरे इसमें तफसील राउड़। दुनिया और दुनिया की हर चीज़ ज़वाल पजीर और फ़ानी है, मगर आखिरत का दार अज़ली और वहाँ की हर नेमत लाज़वाल और गैर फ़ानी है। इन्ना हाज़ा लफ़ी सोफ़िल ऊला, ये दोनों दावों पर दलील नकली है। मसले तौहीद जिस तरह इस सूरत में मज़कूर है और दुनिया की बेसुबाती और आखिरत के दवाम व बका का मज़मून, इसी तरह ये दोनों मज़मून पहले आसमान सहीफ़ों यानी इब्राहीम और मूसा अलैहिस्सलाम के सहीफ़ों में भी मज़कूर थी। सुहफ़ इब्राहीम व मूसा अस्सुहफ़ुल ऊला से बदल है। नागे तफसीर की सूरतुल आला की आयतुन तौहीद सब्बिह इस्मा रब्बिकल आला दिनवाल फजलो गुसान अहवा नफ़ी शिरक फ़ तसर्रुफ़ की। वाह के इख्तियार के अल्लाह से सुख शरीक निश्ता, वाह के इख्तियार दुनिया निज़ाम कायनात निज़ाम से रब अल्लाह चली। बल पीर फकीर मलंग पर इख्तार नबी यो बुज़ुर्ग और पेरियान दान चली सिर्फ अल्लाह चली। इन्नहु यअलमुल जहर मा यख़फ़ा नफ़ी शिरक फ़िल इल्म। दहर माकान मा यकून, दहर गायब चीज़ दहर मौजूद चीज़ हकीकत इल्म अल्लाह ता मौजूद दे मालूम दे अता पता दा, बल हिस मखलूक ता गन दे मालूम। ताकम हदीस से माँ ज़िक्र को रूहुल मानी लिखलो बाजार ना कश्फुल अस्तार की लिखी जिल्द 3 सफ़ा 80 नदे सनद इंतहाई कमज़ोर दे नदे रावी इबाद बिन अहमद अज़रमी मतरूकुल हदीस ने मजमू ज़वाइद की लिखी। लफ्ज़ी माने दा गोरा सब्बिह इस्मा रब्बिकल आला तस्बीह वाया दखपल रब दनुम चडेर पोरता दे पाकी बयानवा शरीकाओं ने पाक वाया व पाकी गणा। अल्लज़ी आग़ज़ा ज़ात खलक़ा फ़सव्वा चटोल सिजुने पैदा करी दी फ़सव्वा ने बेखबराबर करी दगा सिजुना पांदामुनो। वल्लज़ी वग़दा ज़ात क़द्दरा चंदा दे लगवले दे मखलूक़ात दर रिज़्क़ुनो फ़हदा दे मखलूक़ात बिया तरीक़ा ज़िंदगी हम खोले दा। वल्लज़ी वग़दा ज़ात अख़रजल मरआ चिरिस्त्री दी शिनकी और गया गाने फ़जअलहु नो दग अल्लाह बिया करी दगा गया गाने गुसाना हुआ तोरे ओचे। सनुक़रिउका फ़ला तंसा मंग बखामखा उलुलु ताता फ़ला तंसा ये नबीस्ताना बिया नीरी की कुरान इल्ला माशा अल्लाह मगर आगा चेदत याद की। इन्नहु यकिन दग अल्लाह जते तस्बीह वे और रिपोर्ट दे यालमुल जहरा पोई की पखकारा व मा यख़फ़ा पागम पोई की ताज़ु पटवे व मा यख़फ़ा पाग ज पटवी व नुयस्सिरुका लिल युसरा मंग बखामखा आसान ताता आसान लार फ़ज़क्किर त नसीहत वर कवा इन नफ़ात ज़िक्रा कचरे नफ़वर की नसीहत वर कोल सयज़क्करु खामखा नसीहत बखली मना सोक यख्शा चीरी की अल्लाह ना आदा अज़ाब ना दागदी साहब ना व यतजन्नबु हल अशक़ा डड बकी दी नसीहत ना दे कुरान ना आगा ज बदबख्त दे ढेर बदबख्त दे अशक़ा दे शक़ी ना अशक़ा दे अल्लज़ी आगा बदबख्त यसलन नारल कुबरा च वरना नऊज़ी बाग़िलवे वोरता सुम्मा ला यमूतु फ़ीहा बिया बदा बदबख्त नमरी पदे मोर के अवोर के वला यहया नब खजुन लरी जुन में से जुन नहीं क़द अफ़लह मन तज़क्का यकीन कामयाब शमना सोक तज़क्का जज़ान पाक चाह पाक शस्ता पर नसीहत बाने शिरकुना कायद और नियतुने सफ़ा करो अखलाक सफ़ा करो व ज़कर अस्मा रब्बिही फ़सल्ला याद कर दखपल रबनुम फ़सल्ला नमुंज़ो को बल तुसिरून हयात दुनिया दीदा है चतक जजान पाकी मुंजु के अल्लाह नुमु वाली ना ना बल तुसिरून हयात दुनिया बल्कि ताज़ो हो गौरा कवे तरजीह वर कवे द दुनिया जुनला आखिरत मुकाबले के वल आखिरत हाल दादे चाखिरत जुन आखिरत मज़ेद आखिरत खैरुन ढेर बेहतर दी वाबका और हमेशा तरह हमेशा दी ढेर बाकी दी न फना की दुन की दी इन हादा किनंदा मसला
د توحید دا خبره دا د آخرت د محبت دا خبره لفی الصحف الاولی خامخا غزړو صحیفو کې وي صحیح صحف ابراهیم او موسی چې صحیفه د ابراهیم او د موسی علیه السلام وي